بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیا چاند گرہن کے بعد غسل کرنا ضروری ہے؟ یعنی جب چاند کو گرہن لگتا ہے اس کے بعد جب اس کا گرہن ختم ہو جاتا ہے اس کے بعد نہانا غسل کرنا ضروری ہو جائے گا؟ شریعت کا کیا حکم ہے اس کے بارے میں؟ یاد رکھیں حدیث میں آتا ہے من احدث فی امرنا ہذا ما لیس منہ فہو رد. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دین کے معاملے میں اگر کوئی ایسی بات کہتا ہے جو دین میں موجود نہیں ہے اس کی بات کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا، اس کی بات قابل قبول نہیں ہوگی. اسی لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کئی دفعہ چاند کو گرہن لگا، لیکن کسی بھی ایک حدیث میں، نہ صحیح حدیث میں نہ ضعیف حدیث میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت نہیں ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے چاند گرہن کے بعد غسل فرمایا ہو. یا اسی طرح جو ہے صحابہ سے کسی سے بھی یہ ثابت نہیں ہے. لہذا پتا چلا چاند گرہن کے بعد غسل کرنا ضروری ہے، یہ غلط بات ہے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں، میرے پاس کئی فون آ چکے ہیں بھائی کہ سردی کا موسم ہے اور چاند کو جو رات میں گرہن لگتا ہے، اب ہم جو ہے رات میں سردی کے موسم میں نہائیں گے کیسے مولانا صاحب، بہت ٹھنڈ ہے، پریشانی ہو جائے گی، کوئی گناہ تو نہیں ملے گا؟ اب کیا بتایا جائے ایسے لوگوں کو؟ سوچئے، غور کریے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں غیر مسلموں سے جو ہے مشابہت کی وجہ سے، غیر مسلموں کے معاشرے میں رہنے کی وجہ سے، ان سے زیادہ تعلقات ہونے کی وجہ سے آج یہ مسلمانوں میں غیر مسلموں کے طریقے پھیل رہے ہیں، غیر مسلموں کی باتیں مسلمانوں میں پائی جا رہی ہیں. یاد رکھیں میں آپ کو صاف صاف کہنا چاہتا ہوں، اسلام میں کوئی ایسا حکم نہیں ہے کہ چاند گرہن کے بعد تمہیں نہانا پڑے، نہانا ضروری ہو، ایسی کوئی بات نہیں. چاہے وہ حاملہ عورت ہو، چاہے وہ بچہ ہو، چاہے وہ بوڑھا ہو، کوئی بھی ہو، اس کی بنیاد کیا ہے وہ سمجھیں. غیر مسلم حضرات جو کہتے ہیں غسل کرنے کے بارے میں، وہ اس لیے کہتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ چاند گرہن کا وقت منحوس وقت ہوتا ہے، ایسے وقت میں اس کی منحوسیت ہمارے جسم میں سرایت کر جاتی ہے، ہمارے جسم میں پھیل جاتی ہے، تو ہم غسل کر کے اس کی منحوسیت کو دور کر دیتے ہیں. جبکہ اسلام نے یہ سکھایا ہے لا عدوا ولا طیارہ، کہ بدسگونی کی کوئی حقیقت نہیں ہے. لہذا اسلام نے اس بات کی بنیاد سے تردید کر ڈالی کہ اس بات کی کوئی حقیقت نہیں ہے، یہ جو بدسگونی منحوسیت کی بات ہے اسلام میں اس کی کوئی جگہ ہی نہیں ہے. تو اس سے پتا چلا کہ یہ سمجھ کر غسل کرنا کہ بدسگونی ہے، یہ منحوس وقت تھا تو ہم غسل کر لیں گے تو دور ہو جائے گی اس کی بیماری، یہ حرام ہو جائے گا غسل کرنا. کیوں؟ شریعت میں جو بات نہیں ہے آپ اس کو شریعت کا حکم سمجھ رہے ہیں. آپ شریعت جس چیز کو جو ہے نکار رہی ہے، شریعت جس چیز کی تردید کر رہی ہے، آپ اس کو ضروری قرار دے رہے ہیں، آپ اسی چیز کو پکڑ کے بیٹھے ہیں. تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں صاف اور صریح الفاظ میں، چاند گرہن کے بعد غسل کرنا کوئی ضروری نہیں ہے، کوئی سنت نہیں ہے. کوئی اگر غسل نہیں کرتا ہے تو کوئی خطرہ بھی نہیں ہے، کوئی جو ہے اس کو نقصان بھی نہیں ہوگا. اسی لیے اللہ پہ بھروسہ رکھیں، قرآن و سنت پہ بھروسہ رکھیں، یاد رکھیں، اللہ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ ان غلط باتوں سے ہماری حفاظت کرے. اللہ تعالیٰ خاص طور سے عورتیں اس طرح کے معاملات پہ زیادہ ملوث ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی بھی حفاظت کرے. آمین یا رب العالمین. ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.